प्रॉफिट में मुझसे ये गलती हुई थी कि मुझसे लग रहा था कि मैं प्रॉफिट मोहम्मद मुझे ऐसे इल्हाम मिल रहा है कि मैं वो हूँ. बाद में मुझे पता चला वो मैं नहीं हूँ, वो मेरा पार्टनर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको मैंने ख्वाब में बहुत इतनी क्लियरली देखा है कि उस आदमी को मैं रियल में देखा है तो मैं पहचान गई हूँ कि वो पर्सन. मिर्जा मसरूर अहमद कितने लोगों को मरवाता है, इनोसेंट लोगों को, ताकि ये पावर में रहे. ये इतना पावरफुल आदमी है, ये हर किसी की जान ले लेता है, हर किसी. ये जो कितने अहमदी लोग हैं, अगर कोई इसकी, मुझे लगता है हजरत मिर्जा मसरूर अहमद को बैकग्राउंड क्या है इस बात का, आप ये इसकी दलील है आपके पास इसकी? मैं इतनी कट्टर अहमदी थी, मुझे कोई अहमदियत के बारे में कुछ कहता तो मैं उसका आगे मुंह तोड़ देती. मुझे इतना पता है, ये मेरी फैमिली, हर बंदा गवाही दे सकता है मेरे बारे में. भाई मैं आपके साथ, मैं हमेशा सारों के साथ इसी रहती हूँ, लेकिन आपको पता है कि कोई लोग बदतमीजी कर चुके हैं. ये जो बात आप कह रही हैं कि आप खलीफतुल मसीह खामस अयतुल्लाह बिन नसर अल अजीज को कुर्सी से उतारना चाह रही हैं, ये आपका अपना ख्याल है या ये इल्हाम है कि अल्लाह ने कहा है आपको? ये आप कहते हो ये ना, हर कोई जो अल्लाह की तरफ से आता है वो अपना एक मिशन लेके आता है. मुझे अल्लाह मियां ने अहमदियत से बाहर निकाला. मैं इतनी कट्टर अहमदी थी, मुझे कोई अहमदियत के बारे में कुछ कहता तो मैं उसका आगे मुंह तोड़ देती. मुझे इतना पता है, ये मेरी फैमिली, हर बंदा गवाही दे सकता है मेरे बारे में. वो मैंने अपनी तरफ से अपनी नमाजें शुरू की, अपना कुरान पढ़ने की कोशिश की, अपनी अंडर. फिर मैंने साथ इतनी दुआ की कि अल्लाह मियां कुरान आपका वर्ड है, आप मुझे क्यों नहीं समझा सकते, मेरा दिमाग खोलें ताकि मुझे अंडरस्टैंड होए आप मुझे कहने की क्या कोशिश कर रहे हैं. और अल्लाह की कसम आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह मियां ने मुझे अहमदियत से निकाला. किसी मतलब मैं नहीं कह सकती कि क्या कहते हैं लाइक किसी के ब्रेन वॉश होके या मैं किसी इधर से निकल के मैं सुन्नियों के साथ हो गई हूँ. नहीं, मैं किसी के साथ नहीं हूँ, मैं अकेली खड़ी हूँ. और मैं सिर्फ कह रही हूँ कि मुझे इतना पता है कि अल्लाह मियां ने मुझे चीजें बताई हैं हजरत मिर्जा मसरूर अहमद के बारे में जो बहुत ही नॉट गुड है. ठीक है, तो मैं जो ये समझ रहा हूँ वो ये है कि आपको इल्हाम हुआ है कोई, और ये उस इल्हाम की वजह से आप ये बात कर रही हैं. आपको ये इल्हामात का सिलसिला कौन सी उम्र से शुरू हुआ था नैस? मेरे इल्हाम 2021 से, हर चीज मेरी 2021 से शुरू हुई है. 2021 से शुरू हुई है. आपको कोई इल्हाम अपना याद है? कुछ बता सकते हैं नमूना इल्हाम, कोई बात इंसानियत की भलाई के लिए जो आपको अल्लाह की तरफ से मिली हो, कुछ याद है? या कोई इल्हाम अल्लाह ने कोई स्पेसिफिक कोई वर्ड्स या कोई लाइन, कोई फिक्रा, कोई सेंटेंस ऐसा बोला हो जो आपको याद रह गया हो? बहुत कुछ अल्लाह मियां मुझे कहते हैं, कुछ एक आधा बताएंगे जी. एनीवे, सो मैं आपको साफ कह रही हूँ कि मुझे एक्चुअली स्टेप बाय स्टेप, मुझे ऐसे था कि मुझे सिर्फ इतना था कि अल्लाह मियां मुझसे बात कर रहे हैं, मुझे बात करने की कोशिश कर रहे हैं. फिर मुझे लग रहा था कि मुझे प्रॉफिट में मुझसे ये गलती हुई थी कि मुझसे लग रहा था कि मैं प्रॉफिट मोहम्मद मुझे ऐसे इल्हाम मिल रहा है कि मैं वो हूँ. बाद में मुझे पता चला वो मैं नहीं हूँ, वो मेरा पार्टनर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म, जिनको मैंने ख्वाब में बहुत इतनी क्लियरली देखा है कि उस आदमी को मैं रियल में देखा है तो मैं पहचान गई हूँ कि वो पर्सन. माशाल्लाह माशाल्लाह. तो आपने ये जमात से कांटेक्ट किया इसके बारे में कि आप साहब आपको कशफ हो रहा है, इल्हाम हो रहा है? मैं क्यों करूंगी? मुझे किसी की राय की क्या जरूरत है? मुझे किसी की राय की जरूरत नहीं है. मुझे सच पता है और मैं सिर्फ सारों के दिल और दिमाग खोलने आ रही हूँ, कह रही हूँ कि अहमदियत, इन्होंने जो ड्रामा आप लोगों के साथ किया, आप लोगों के आंखों के आगे पट्टी बांधी हुई है ना, जरा आप लोग पढ़ें और देखें कि ये असल में क्या मिर्जा मसरूर अहमद कितने लोगों को मरवाता है, इनोसेंट लोगों को, ताकि ये पावर में रहे. ये इतना पावरफुल आदमी है, ये हर किसी की जान ले लेता है, हर किसी. ये जो कितने अहमदी लोग हैं, अगर कोई इसकी, मुझे लगता है हजरत मिर्जा मसरूर अहमद को. बैकग्राउंड क्या है इस बात का, आप ये इसके दलील है आपके पास इसकी? कैसे लॉजिक क्या है इसकी, या क्या सबूत है इसके, क्या प्रूफ है आपके? इसका सबूत वही तो मैं कह रही हूँ. तो मैंने कुरान में आज सुबह ही आपको, आई डोंट नो इफ यू वर हियर ऑन, मैंने पढ़ा कि इन द मैसेंजर ओनली लाइज अ रिस्पांसिबिलिटी. नहीं, मिर्जा मसरूर बंदों को मरवाते हैं, इसके बारे में ये सारा कुछ आप, ये तो मैं कह रही हूँ, आप रमजान एंजॉय करें, बस थोड़े दिन इंशाल्लाह ताला रह गए रमजान के, आपके सामने हर चीज साफ आ गई. मेरा काम है सिर्फ मैं आप लोगों को बताऊं, क्योंकि अगर मैं आपको साथ साथ सबूत भी दूं फिर खुदा ताला का क्या फायदा? मैं तो सिर्फ आप लोगों के सामने आऊंगी, पागल आप लोग कहें, गंद के जो जहान की गाली निकाले, मैं तो आऊंगी सामने, मैं तो कहूंगी, और अल्लाह मियां मेरे लिए प्रूफ खुद देंगे. हजरत मिर्जा मसरूर अहमद के बिल्कुल खिलाफ वो सबूत देंगे, फिर क्या होएगा आपका? ठीक है. अच्छा, कुछ लोग आपका लास्ट इंटरव्यू मैंने किया तो उसके बाद कुछ लोगों ने कहा कि ये
احمدی لگتی نہیں ہے، یہ پیدائشی احمدی نہیں ہے. تو میں کچھ پیدائشی لوگوں نے احمدی ہوں، I کہا swear to God، میرا کوڈ ہے 3477. کیا سوری کیا کہا آپ نے؟ 3477. میں نے پوری دنیا کو اپنا آئی ڈی کارڈ دکھایا ہے، یہ دیکھیں. اس پہ پتہ چلتا ہے. یہ اچھا دیکھیں. اوکے یہ تو وہ آپ کا وہ ہے. Look at me. اچھا Me. یہ ہاں دیکھ لیں جی سارے جن کو شک تھا کہ یہ نیس احمدی نہیں ہے، وہ نیس نے بڑی بہادر خاتون ہے، یہ انہوں نے اپنا وہ جو آئی ڈی ہے وہ سامنے سب کو دکھایا. ٹھیک ہے، یہ تو بات پھر ختم ہو گئی، اس پہ تو کیا بات کرنی ہے، تو آپ نے بڑا واضح کر دیا. اچھا بہت واضح کیا. ہاں یہ تو آپ جو سارکاسٹک بنتے ہیں نا، مجھے ساری سمجھ آتی ہے، پر کوئی بات نہیں کرتے رہے. نہیں اس میں میں نہیں، آپ چھوڑتے ہیں، مجھے پتا ہے آپ کا میں یہ آپ نے بتا دیا. ٹھیک ہو گیا. تو اب آپ یہ جو رمضان چل رہا ہے، آپ کو پتا ہے اس میں سورج گرہن اور چاند گرہن بھی ہوا ہے کیا؟ اس وجہ کیا ہوا ہے؟ یہ لیونر ایکلپس اور سولر ایکلپس ہوا ہے نا، تو اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو کچھ بتایا ہے کہ یہ آپ کی نشانی ہے، اس طرح کی بات؟ آپ دیکھ لینا، جب یہ اس کی نشانی آپ کو، جب الامیہ اس کی پوری آپ کو فلم دکھائیں گے، ریکیپ دکھائیں گے. اللہ کرے کہ سورج میں میں کھڑی ہوں، چاند میں میں کھڑی ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو دکھا دے گا. کیا پتا ہے میری زندگی میں کیا ہوتا ہے، آپ لوگوں کو کچھ بھی نہیں پتا. آپ کو صرف پتا ہے کہ میں جب سامنے آتی ہوں اور میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ میں کون ہوں، اور آپ لوگ جلتے ہیں اور آپ لوگ پھر آ کے مجھے اٹیک کرتے ہیں. لیکن چلو، مجھے کوئی مسئلہ نہیں پڑتا. میں تو بالکل بھی اٹیک نہیں کرتا. ہاں، میں نے اپنی کتاب میں یہ بھی لکھا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ پریزیڈنٹ ہوئے گا. وہ ہوا نہیں پریزیڈنٹ، جا کے دیکھیں. ہاں یہ بڑا عام سوال ہے. ہاں یہ پوچھنا تھا میں نے. آپ نے کوئی اس طرح کی پریڈکشنز اور پیشگوئیاں پہلے کی تھی جو پوری ہوئی، جیسے ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں بتا رہی ہیں؟ میں بہت ساری چیزیں ہیں جو میں بالکل نہیں یاد، کیونکہ میں نہیں یاد مجھے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی آپ نے کب کی تھی، یہ الیکشن سے پہلے؟ میں نے اپنی پوسٹ کب کی تھی اور الیکشن کب ہوا تھا، آپ جا کے دیکھیں، ٹائم دیکھیں، ڈیٹ دیکھیں میری پوسٹ کی. میں نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ جیزس اور محمد نے کہا ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دو. کیسے ہو سکتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا؟ میں نے اپنے آپ کو تو بہت دیر پہلے اپنے آپ کو پبلک میں رکھا. سب سے بڑی میرا یہ سائن تھا کہ میں نے اس دنیا کو پہلے بتایا تھا کہ، اور بڑی کانفیڈنس سے میں نے کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دو. ڈونلڈ ٹرمپ الامیہ نے کہہ دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی میرا پریزیڈنٹ بنے گا. 6 دن بعد کیا ہوا؟ میں نے تو 2023 میں لکھا تھا. یہ دیکھیں، 2023 میں یہ آپ نے کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ڈونلڈ. آپ نے پڑھا؟ یہ دیکھیں. پھر میں آپ کو دکھا کہ مجھے اٹیک کرتے ہیں، لیکن چلو، مجھے کوئی مسئلہ نہیں پڑتا. میں تو بالکل بھی اٹیک نہیں کرتا. میں نے اپنی کتاب میں یہ بھی لکھا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ پریزیڈنٹ ہوئے گا. وہ ہوا نہیں پریزیڈنٹ، جا کے دیکھیں. ہاں یہ بڑا عام سوال ہے. ہاں یہ پوچھنا تھا میں نے. آپ نے کوئی اس طرح کی پریڈکشنز اور پیشگوئیاں پہلے کی تھی جو پوری ہوئی، جیسے ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں بتا رہی ہیں؟ بہت ساری چیزیں ہیں جو میں بالکل نہیں یاد، کیونکہ میں نہیں یاد مجھے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی آپ نے کب کی تھی، یہ الیکشن سے پہلے؟ میں نے اپنی پوسٹ کب کی تھی اور الیکشن کب ہوا تھا، آپ جا کے دیکھیں، ٹائم دیکھیں، ڈیٹ دیکھیں میری پوسٹ کی. میں نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ جیزس اور محمد نے کہا ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دو. کیسے ہو سکتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا؟ میں نے اپنے آپ کو تو بہت دیر پہلے اپنے آپ کو پبلک میں رکھا. سب سے بڑی میرا یہ سائن تھا کہ میں نے اس دنیا کو پہلے بتایا تھا کہ، اور بڑی کانفیڈنس سے میں نے کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دو. ڈونلڈ ٹرمپ الامیہ نے کہہ دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی میرا پریزیڈنٹ بنے گا. 6 دن بعد کیا ہوا؟ میں نے تو 2023 میں لکھا تھا. یہ دیکھیں، 2023 میں یہ آپ نے کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ڈونلڈ. آپ نے پڑھا؟ یہ دیکھیں. پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں، بار میں دکھاؤں گی. ایک تو میں یہ دیکھیں، میں نے 2023 میں لکھی تھی. تو اس کا مطلب ہے آپ کتاب لکھ رہی ہیں، آپ ایک پڑھی لکھی خاتون ہیں. لکھ لی ہے آپ ایک پڑھی لکھی خاتون ہیں. آپ ایلان مسک کا بھی دیکھ لیں، اور آپ دیکھیں کہ یہ جو ہے نیاز میرا نام، لاسٹ نیم احمد. اب دیکھیں سارا کچھ میرے لیے، سارا کچھ، ساری دنیا کے یونیورس کے سائنس میرے لیے. یہ بھی ایک نشان ہے. تو یہ بتائیں کہ آپ پڑھی لکھی خاتون معلوم ہوتی ہیں، تو آپ کی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ آپ کا کیا ہے؟ میں سچ بتاؤں، میں ہمیشہ جاب کی ہے. مجھے ہیلتھ کیئر میں بہت اچھی جاب ملی تھی. مینیجر تھی، سپروائزر تھی میں اپنے ایک ہاسپٹل میں ڈاؤن ٹاؤن. 12 سال رہی ہوں. پھر میں نے 2-3 سال جاب چھوڑی 2021 میں. پھر میں نے 2023 میں پھر جاب شروع کی. اب میں نے پھر جاب چھوڑی ہوئی ہے. کیا آپ موسی تھیں؟ کیا وصیت کی تھی آپ نے؟ وصیت تھی آپ کی؟ ہاں، وصیت. اوہ نو، میں نے نہیں وصیت کروائی، کبھی بھی نہیں کروائی. کبھی آپ کو لیکن آپ کے پیرنٹس موسی تھے، ان کی وصیت تھی ہاں بہن بھائیوں کی. تو آپ نے جو چندہ دیا ہے
یہ تو آپ نے 1/16 کے حساب سے تقریباً 6.25 اپنی انکم کا دیا ہوگا، اگر دیا ہے تو وہ کتنی اماؤنٹ ہے جو آپ واپس مانگ رہی ہے؟ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ آپ کو وہی تو میں کہہ رہی ہوں جتنی بھی ہو مجھے واپس دو تاکہ میں اپنا ان لیکن آپ نے کوئی حساب کتاب نکالا ہے اس کا کہ کیا؟ میں نے کوئی حساب، وہ مجھے جو کہیں گے، اگر کہیں گے پھر میں جا کے رسید دیکھ لوں گی، رسید تو ساری احمدی جماعت کے پاس ہے۔ تقریباً کتنا دیا ہوگا آپ نے؟ اگر کوئی دوست آپ کو واپس کرنا چاہے، کوئی احمدی دوست ابھی سن رہا ہے جو وہ اگر آپ کو واپس کرنا چاہے جماعت کے علاوہ ڈائریکٹ کہ آپ یہ بات نہ کریں، تو کتنا تقریباً ہوگا اندازاً؟ کوئی $10,000 بنے گا، $20,000 بنے گا؟ 20,000 تو بنے گا، کیونکہ یہ دوست جو احمدی دوست بھی سن رہے ہیں، اگر احمدیوں کو کہیں میرا 20,000 نکالیں، 20,000 نہیں تو 20,000 تو 100% ہے، 20,000 کی رسیدیں ہیں آپ کے پاس؟ ہونی ہے، ہونی ضرور ہوں گی۔